जाके तुम उनसे शिकवा करोगी, जाके तुम उनसे शिकवा करोगी, इससे तकलीफ भैया को होगी, इससे तकलीफ भैया को होगी। जब तक के खा सकी सिम कब थक, सिम कम था दुख बहुत थे बर्दाश्त न ला सकी, रोई तो जालिमों ने जफा बेशुमार की, आखिर ये जब देख के मौत इख्तियार की, गर आह की तो शम्र पुकारा खामोश हो, और चुप हुई तो बेपितरी ने कहा कि रो, गए शिद्दत अतश से पुकारी के पानी दो, गए याद करके रह गई बाबा की प्यास को, सोई जो आंसू पोछ के चश्मे पुराब से, है हुसैन कह के फिर उठी ख्वाब से, दिल में समा गया तो जो शमरे लई का दर्द, बार इल खलाइक अजमईन वा सुमिया फि समाए बि अहमद व फि अल अर्दी बि अबिल कासिम मुहम्मद। وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المذنومين المنتخبين المنتجبين الذين كلامهم نور وأمرهم رشد ووصيتهم التقوى وفعلهم الخير وعادتهم الإحسان سجيتهم الكرم لا سيما على مهدي هذه الأمة. اللهم صل على محمد وقاموس أهل الجنة الحجة ابن الحسن العسكري أرواحنا وفدا. قال مولانا أبو عبد الله الصادق عليه الصلاة والسلام: السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. صلى الله عليه وسلم. को जो है शहादत जमाने से आपको सलाम का यहाँ पर
اور غازیوں کی قسمت عرض کرتا ہوں. اور میں کربلا والوں کی طرف سے خصوصاً اس بچی اور کربلا کے جو بچے ہیں ان کی طرف سے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. دیکھیں آپ کو کربلا کی تاریخ میں جناب سکینہ کے لیے جن کو رقیہ بھی کہا جاتا ہے, جن سکینہ کہا جاتا ہے, یہ بات ملے گی کہ انہوں نے پانی کا تقاضا کیا ہے, پانی مانگا ہے, اپنی پیاس کا اظہار کیا ہے. لیکن کربلا کے بچے اتنے بامعرفت تھے, پیاس ایک فطری عمل ہے, بچہ پانی مانگتا ہے, لیکن یہ کربلا کے بچے اتنے بامعرفت, یہ چار سال کی بچی, نہ اس بچی سے نہ کسی اور کربلا کے بچے سے یہ جملہ نہیں ملتا کہ امام سے کسی نے کہا ہو کہ آپ کمپرومائز کر لیں, آپ بیعت کر لیں, بابا یزید کی بات کیوں نہیں مانتے, بابا آپ اگر یزید کی بات مانتے تو پانی کی اس ایسے کمپرومائز کی بات کہیں نظر نہیں آتی. یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ امام حسین کے ساتھ جو بچے آئے تھے وہ بھی اتنے بامعرفت تھے, جانتے تھے کہ امام حسین کے اہداف کے متعلق جو ہے کوئی گفتگو نہیں کی جا سکتی, اور پیاس کا سودا دین کے مقابلے میں نہیں ہو سکتا. لہٰذا پیاس کا اظہار کرتے رہے, لیکن کہیں بھی یزید سے بیعت کرنے کا مطالبہ نہیں کیا یا یزید کے سامنے تسلیم ہونے کا مطالبہ نہیں کیا. چار سال کی بچی کا یہ بہت بڑا اور چار سال کی بچی کا بہت بڑا درس ہے ہمارے لیے, جو ہم کو سیکھنا چاہیے کہ ظالم کے سامنے سلینڈر نہ ہو, لیکن ہاں یہ ہے کہ مظلومیت برداشت کریں اور جو مظلوم ہو اس کا ساتھ دیں. انسان کو چاہیے کہ جو مظلوم اس کا ساتھ دے اور ظالم کا جو ہے ہمیشہ مقابلے میں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ناظرین, جس طرح آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ ابھی مولانا حسن عباس صاحب موجود تھے ادارے جعفیہ سے, میں یہاں پہ ان کے انہوں نے خطابت بھی کی اور ایک بہت اچھے الفاظوں میں اس ننی سی بچی کے بارے میں بیان کیا, شاہ است حسین بادشاہ است حسین دی پناہ است حسین. اور اس طریقے سے یہ قربانی کو دنیا میں وہ وقت بہت قریب ہے کہ ہر قوم کہے گی کہ ہمارے حسین. اس طریقے سے ناظرین میں آپ کو لندن کی ازداری سے اپڈیٹ کرتا ہوں. میں آپ کو مصباح ننی حسین اس ٹائم ادارے جعفیہ میں موجود تھا. اس طریقے سے ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے مجلس میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک اجازت دیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین میں آپ کو مصباح ننی حسین اس ٹائم ادارے جعفیہ امام باڑہ میں موجود ہوں. آج کی جو انہوں نے مجلس پڑھی شبر زیدی, مولانا شبر زیدی صاحب, وہ بیسیکلی انگلش میں مجلس پڑھتے ہیں, ان سے ہم پوچھیں گے ان کے کیا تاثرات ہیں اور کیا جذبات ہیں آج کے دن کے اعتبار سے. کچھ الفاظ بسم اللہ الرحمن الرحیم. The importance of these majalis can be understood from the statement of Imam Hussein alayhi salam and his family members. For the riwayah says, إِنَّ لِقَتْلِ الْحُسَيْنِ حَرَارَةً فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لَا تَبْرُكُ أَبَدًا. For the mu'min there is a burning flame that will never be extinguished. That is the flame of the remembrance of Hussein alayhi salam. What we understand from this tragedy is that this tragedy of young daughter Hussein alayhi salam showed us how not even one group of people was spared from this tragedy. For Habib ibn Madahir is an elderly man, he is an alim. We have those who are young, we have those who are youth, we have those who are young children. Every type of group of society was present in Karbala, was killed in Karbala, and there was injustice that took place upon them. And so we remember all groups of these people and hope that their messages will stay in our heart and get us closer to Allah subhanahu wa ta'ala. بہت بہت شکریہ آپ کا ویو دینے کا ناظرین. اسی طریقے سے ہم ادارے جعفیہ کے مجالس کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے لندن سے. میں آپ کا میزبان ننی حسین ادارے ٹی وی سے موجود تھا. ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے مجلس تک کے لیے جاتی ہوں. اللہ حافظ.